بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ کا دو سلمان حیدر دعا ہے پروردگار سے کہ اس نے آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو اپنی حفظ و امان میں رکھا ہوئے ابتدا یہ بتا دوں کہ انکشافات سے بھرپور یہ ویڈیو ہے اور ایسے حیران کن انکشافات میں آپ کے سامنے رکھنا جا رہا ہوں کہ کس طرح پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کا پیج پٹا ہے اس کی کچھ تفصیلیں میرے پاس ود all evidences آپ کے سامنے پیشہ خدمت کر رہے ہیں کہاں کہاں دھوکا ہوا ہے خواجہ آصف صاحب کا نگران وزیراعظم کے لیے نام جی ہاں ہے نا مزیدار چیزیں جی ہاں وہ بھی کس نے فلوٹ کیا اور اس پہ کیا رسپانس آیا اس کی کچھ تفصیلات ہیں ہاں مرضی وزارت دے دیو وزارت بھی ملک قوم دی خدمت کر کرنی ان کا جذبہ اپنی جگہ پہ لیکن کچھ مزیدار کچھ دیگر چیزیں ہمارے پاس ہیں اور کچھ لوگوں کو ابھی تک سمجھ ہی نہیں آئی وہ کہہ رہے ہیں کہ آج سپریم کورٹ سے عمران خان صاحب کو ریلیف نہیں ملا بھائی اس سے بڑا ریلیف عمران خان صاحب کو نہیں مل سکتا اور ایون بڑے بڑے, بڑے ویلوگرز یوٹیوبرز کہہ رہے ہیں کہ آج سپریم کورٹ میں جسٹس آفریدی صاحب اور مسرت علالی صاحب انہوں نے وہ ریلیف نہیں دیا بھائی انہوں نے جس طرح کا تگڑا ریلیف دیا آپ کی سوچ نہیں جب میں آپ کو تفصیل بتاؤں گا باندھ کے رکھا اسلام آباد ہائی کورٹ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو باندھ کے رکھا انہوں نے جو مسلسل ٹیکٹس دکھا رہے تھے اس کی تفصیل میں نے جب کروں گا حیران رہ جائیں گے آج سپریم کورٹ کے اندر بیٹھ کے عمران خان صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اسٹیبلشمنٹ ملٹری تھی جس مجھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ریفرنس بھیجا تھا میں نے صرف اوپر کی طرف فارورڈ کرنا تھا ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی آج فائز عیسیٰ صاحب کو اگر کوئی غلط فہمی کبھی زندگی میں تھی بھی نا وہ بھی آج ختم ہو جانی چاہیے اس کی کچھ ڈیٹیلز ہیں اور پھر مزید کچھ چیزیں ایک کے بعد ایک آپ کے سامنے رکھتا ہوں ریکویسٹ ہے مکمل ویڈیو دیکھیں ان بڑے تگڑے ہیں آج جی جو آپ کے سامنے رکھا Ik weet niet سب سے پہلے جی سپریم کورٹ کو ہی لیتا ہوں کہا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب کو ریلیف نہیں ملا اصل بات کو چھپایا جا رہا ہے عمران خان صاحب کو اچھا خاصا تگڑا ریلیف ملا مگر اب کیا کرے جب س... جب اسکرین پر چلیں گی عطا تارٹ صاحب جب سکرین پر چلیں گی مریم اورنگ زیب صاحبہ جب سکرین پر چلیں گئی جاوید لطیف صاحب جیسے لوگ تو پھر کیا کریں گے عمران خان کا موقع کچھ بھی نام سے لے کے ہر چیز وہ تو کہیں سامنے آ نہیں سکتی لیکن آج اصل بات کو چھپایا جا رہا ہے اصل میں عمران خان کو سپریم کورٹ نے آج ریلیف دیا ہے دو رکنی بینچ سماعت کر رہا تھا نا توشا خانہ کے کی کیسز کا کہ قابل سماعت اور سماعت قابل سماعت ہے کہ نہیں قابل سماعت اس سوالے سے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف عمران خان صاحب نے درخواست دی تھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسی جج کو ہمایوں دلاور صاحب کو جو جی عمران خان صاحب کا توشہ خانہ کا کیس کہا تھا کہ ذرا دیکھیں یہ قابل سماعت ہے یا نہیں ہے جس جج کے اوپر آلریڈی درخواست ہے اور جو سات دن کا موقع دیا تھا اور ٹائم دیا تھا اسے تین دن کے اندر بغیر گواہان کو سنے بغیر عمران خان صاحب کے وکلا کو سن کے کیا تھا تو ایک وہ درخواست تھی اس کے خلاف درخواست تھی اور مین نا جب یہ درخواست سپریم کورٹ میں دی ہوئی تھی مین وائل کیا ہوا کہ ٹرائل کورٹ نے یعنی ہمائیو دلاور صاحب جو وکیل ہیں جج ہیں انہوں نے اس کے اوپر بقیدہ طور پر سماعت بھی شروع کر دی اور سماعت شروع کر کے احکامات بھی دے دیے نا سات دن کا فیصلہ تین دن کے اندر کر کے احکامات بھی دے دیے جس کے بعد اصولن تو سپریم کورٹ کی درخواست ہی غیر محصر ہو گئی نا جو عمران خان صاحب نے دیے کہ ان کو روکیں سٹے دیں یہ دیکھیں کیا کریں اسلام ہائی کورٹ کے احکامات کیا ہیں اور توشہ خانہ والے جج صاحب کیا کر رہے ہیں تو انہوں نے فیصلہ بھی دے دیا جلدی جلدی میں تو یہ درخواست غیر محصر ہو گئی تو بنتا یہ تھا کہ بینچ آج یہ کہتا ہے کہ آپ کی درخواست ہی غیر محصر ہے عمران خان صاحب اب کرنے کا کوئی فائدہ نہیں کہا نہیں نہیں بینچ نے باقاعدہ طور پر احکامات جاری کیے اسلام ہائی کورٹ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو احکامات جاری کیے ہیں کیونکہ آپ کو اتنا پتا ہے کہ جسٹس عامر فاروق صاحب ڈیلے ٹیکٹکس استعمال کر رہے ہیں جی ہاں بالکل باقاعدہ طور پر ڈیلے ٹیکٹکس استعمال کر رہے ہیں اس کی سماعت کے حوالے سے توشہ خانہ کیس کے حوالے سے اور حالانکہ ایک سمیت قابل سماعت یہ کیس ہے یا نہیں ہے اس سلسلے میں باقاعدہ طور پر وہ کچھ ایسی سماعت کر بھی نہیں رہے تو سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو احکامات دی ہیں جی اور کمان دے کے کہا ہے کہ ٹرائل کورٹ پر بینچ یہ جو بینچ ہے نا پورا فیصلہ کرے آپ نے باقاعدہ طور پر اس کے اوپر کاروائی کرنی ہے ٹرائل کورٹ پر جج پر جو اعتراض ہے اس کا فیصلہ اس کی درخواست عمران خان صاحب کی ہائی کورٹ کے فیصلے پر اعتراض کی درخواست ان سب کو اکٹھا کر کے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اس کیس پر سماعت کریں گے یعنی تمام درخواستوں کو جو ہمایوں دلاور صاحب کے اوپر اعتراض اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے اوپر اعتراض ان تمام اعتراضات کو ایک ساتھ جگہ پر رکھ کر پھر وہ کریں یعنی باقاعدہ نہیں کہا درخواست غیر مؤثر ہے انہیں کہا اس کے بعد جو فیصلہ دیں گی تو ہم تب بات کریں گے تو باقاعدہ گائیڈ کیا جی آج جسٹس عامر فاروق صاحب کو کہ اب وہ ڈیلے نہیں کر سکیں گے اب ان کو پابند کر دیا اب وہ پابند ہیں کہ وہ انہوں نے اس کیس کا فیصلہ بھی کرنا ہے ان تمام درخواستوں کو ایک ساتھ قابل سماعت کرتے ہوئے اس پہ احکامات دینے ہیں ان احکامات سے سپریم کورٹ کے یہ ثابت ہو گیا کہ ہاں اسلام آدھائی ہائی کورٹ جان بوجھ کر عمران خان صاحب کی توشہ خانہ کے حوالے سے جو درخواستیں ان کو ڈیلے کر رہی تھی اور کہیں نہ کہیں کوئی بدنیتی شامل تھی نہیں تو عدالت صرف یہ کہتے ہیں کہ جی آپ کی درخواست قابل سماعت نہیں ہے تو پتہ چل گیا عدالت کو بھی اس بات کا اندازہ کہ یہ جان بوجھ کے ہو رہا ہے تو عمران خان صاحب کو ریلیف ملا یہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ وہ جو بار بار دن ڈیلے کر رہی ہے نا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جب چلے جائیں گے تو تب تک اس فیصلے کو ڈیلے کیا جائے گا توشہ خانے والے کو تاکہ کہیں کوئی پرسو نہ کیا جا سکے دوبارہ ادھر دو چیلنج نہ کیا جا کے آج باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ نے عامر فاروق صاحب کو کہا ہے کہ اب آپ نے ایسا نہیں کرنا اچھا جی سماعت کے دوران عمران خان صاحب سے کچھ سوال بھی ہوئے قاضی فائزیزہ جی صاحب سے متعلق سوال ہو کہ جی آپ نے ان کے خلاف ریفرنس بھیجا تھا کہ آپ اس کی غلطی مانتے ہونے کہا بھائی میں تو قاضی فائزیزہ جی کو جانتا بھی نہیں تھا اور نہ ہی میری کبھی ان سے ملاقات ہوئی ہے ہمیں تو ریفرنس ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے دیا تھا اور اسی کو ہمرے اوپر بھیج دیا تو آج میرا خیال ہے آ... لائف ٹائم وضاحت کر دی عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ کی عمارت کے اندر اور سپریم کورٹ کی عمارت کے اندر بیٹھے اپ کمنگ چیف جسٹس قاضی فاضی صاحب کو کہ سر ہمارا کوئی معاملہ نہیں تھا ملٹری اسٹیبلشمنٹ آپ کے پیچھے تھی جنہوں نے آپ کے خلاف ریفرنس بھیجا تھا میرا کوئی اس میں سلسلے میں کوئی عمل دخل نہیں تھا اسد کرل کی سٹوری تھی اتنی بانڈی تھی میں آپ کے سامنے کیا بولتا کہ عمران خان کی بیوی سے پڈا ہو گیا ان کی بہنوں کو اور ہاتھ شاہ چل گئے پیڑے چل گئی کیا گھٹیا صحافت تھی نا تو اس کسی نے کہا کہ ذرا اس پر بھی کوئی کمنٹ لے لیں انہوں نے کہا جی اسد کرل کی سٹوری پہ کہ کیا کہیں گے انہوں نے کہا ان کو گھٹیا بولا انہوں نے کہا بہت گھٹیا ہے یعنی اسد خرل صاحب پتا نہیں میرے بڑے ایکسکلیگ رہے میں ایکسپریس کے دور میں مجھے نہیں پتا یہ کیسی بات ہے انہوں نے تھڑیا خبریں دینا شروع کر دی حالانکہ ان کی خبریں بڑی کریڈبل ہوتی تھی لیکن بہرحال ان کو بھی انہوں نے گھٹ کیا گا بہرحال عمران خان صاحب ابھی ٹرائل کورٹ میں پیش اب اسلام آباد ہائی کورٹ بھی انہوں نے جانا ہے جس وقت میں آپ سے بات کرتا ہوں ٹرائل کورٹ میں ان کی سماج آ رہی ہے کچھ ساتھیوں سے متعلق عمران خان صاحب نے پاتے کہ وہ سلے وہ جو درینا ساتھی تھے نا ان سے متعلق نہیں ہے اسد عمر سے متعلق نہیں بولا فواد چودھری صاحب نے انہیں کوئی ایسا انہوں نے کہا مجھے کوئی دکھ نہیں ہے ہاں انہوں نے کہا مجھے محمود خان کا دکھ ہے اور افسوس ہے جو KPK کے پی کے کے وزیر تھے انہوں نے کہا میں نے اس کو وزیر بنایا پربیز خٹک صاحب سے, سے متعلق مجھے اس کا دکھ ہے کہ میں نے رکن اسمبلی تھا محض اس کو وزیر اعلیٰ کے پی کے بنایا پھر وزیر دفاع بنایا مگر جانے کے بعد جس طرح کی انہوں نے باتیں کی مجھے بہت زیادہ دکھ ہے ساتھ بتایا انہیں کہ پہاڑی علاقے کے لوگ پہاڑ والے لوگ شمالی علاقہ جات کے جو لوگ ہیں وہ غلامی قبول نہیں کرتے وہ میرے ساتھ ہیں میرے ساتھ تھے میرے ساتھ کھڑے ہیں ڈیفینیٹلی محمد خان کو اپریشیٹ کر رہے تھے شہریار آفریدی کو کر رہے تھے شہر عام درگئی کو کر رہے تھے عاطف کو کر رہے تھے دیگر مراد سے ان سب کو اپریشیٹ وہ کر رہے تھے انہیں کہا پہاڑی علاقے کے لوگ جو ہے نا وہ غلامی قبول نہیں کرتے یہ ان کی سرش رہی تھی تو یہاں انہوں نے ضرور بتایا ہاں یہ بھی بتایا انہیں کہا اب الیکشن میں وکلا کو اتاروں گا میں چلو کر لو بات آپ انہیں کہا میں وکلا کو اتاروں گا عثمان بزدار سے متعلق بولا کہ انہوں نے اس لیے سیاست چھوڑی کہ ان کی بیٹیوں کی وجہ سے ان کے اوپر بڑا دباؤ تھا ان کی بیٹیوں کی وجہ سے تو اس لیے انہوں نے سیاست چھوڑی اب آج مسمدرین انکشافات کے اوپر بلکہ انکشافات میں مبنی حامد میر صاحب نے انکشاف کیے انہوں نے کہا پیپلز پارٹی کے ساتھ دھوکا ہوا پیپلز پارٹی کچھ کہنے کی طاقت نہیں رکھ رہی اس کے پاس وہ منہ نہیں ہے کہ وہ اس دھوکے سے متعلق بتا سکے پیپلز پارٹی کا انہیں کہا بلوچ... یاد ہے آپ کو میں نے کہا تھا بلو... پیپلز پارٹی کے لیے تو بڑی فیلڈنگ کڑی ہو گئی ہے بلوچستان تو پورے کا پورا باپ پارٹی اور دیگر جماعتوں کی شکل میں پیپلز پارٹی کے اندر شامل ہو رہا ہے سیدھا سیدھا تو انہیں کہا یہ دھوکہ ہوا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ اب وہ تمام افراد یہ کہہ رہے ہیں بزنجو وغیرہ یہ تمام افراد یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کے ساتھ شامل نہیں ہونا ہم پرویز کٹک کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں تو ظاہر پی... ان لوگوں کو کسی نے پش کیا تھا نا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہی پوچھتا ہے نا کہ اب آپ نے کہا جا رہا ہے یہ تو فونوں کالوں پہ چلنے والے لوگ ہیں ان کی کیا کیپیسٹی ہے کیا کیپیسٹی ہے ان کی تو, تو ہم نے دیکھ لیا جب وفاداریاں تبدیل ہوتی ہیں تو, تو اس وقت وہ کہا اور اس کے بعد شاید زمین پیروں کے نیچے سے نکال لی تو انہوں نے کہا یہ دھوکہ ہوا عامدبیر صاحب کہہ رہے ہیں انہوں نے کہا یہ جنوبی پنجاب میں بھی یہی ہوا ہے تو یہ سب چیزیں ہیں اور پیپلس پارٹی اس وقت بتانے کے لائق نہیں ہے یہ بتا نہیں پا رہی پی پیپلس پارٹی کو یہ لگتا ہے کہ اس کو سندھ تک محدود کیا جا رہا ہے دوبارہ سے اور یہ آپ کو پتا پنجاب کے اندر بھی ایسے ہوا ہے اور ہونا بھی ایسے ہی میں آپ کو لکھ دوں یہ نوشتہ دیوار ہے تو اگر مجھے آپ کو سب کو اسٹیبلشمنٹ کی سمجھ آتا ہے پھر اس کو اسٹیبلشمنٹ کون کہے گا ہم اٹھارہ ہزار مطالب جو ہے نا لفظ اسٹیبلشمنٹ کہہ کے ختم کر دیتے ہیں آپ سوچ رہے تھے ہم ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی وجہ بات کر رہے ہیں آپ کہہ رہے ہیں میں کسی اور اسٹیبلشمنٹ کی بات کریں کہ نہیں اسٹیبلشمنٹ اگر سمجھ ہی آ جائے سب کو زرداری صاحب کو سمجھ آ جائے نا جو سب پہ بھاری ہیں تو بھائی کچھ جگہوں پہ آرے کا اپنا اپنا دعو لگ رہا ہوتا ہے تو بہرحال وہ کہتے ہیں حامد میر صاحب انہوں نے یہاں تک حامد میر صاحب نے انکشاف کیا کہ خواجہ آصف صاحب کے لئے بھی نگران وزیراعظم کا نام تھا لیکن اس کو بھی انکار کر دیا یعنی خواجہ آصف صاحب کو بھی نگران وزیراعظم بنانے کے لیے دیکھیں بھائی پھر بول رہا ہوں وزیراعظم وہ ہوگا جو اسٹیبلشمنٹ چاہے گی وہ ہوگا ہاں تا ہے کہ نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ ان دونوں میں اعتبار کی فضا زیرو ہے بالکل زیرو ہے پڈا ہے ان کا خاموش پڈا ہے نون لیگ چاہتی ہے کہ تین مہینے کے اندر الیکشن ہو یہ نون الیکشن کروا لے وہ چاہتے ہیں کہ ابھی الیکشن نہ ہو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا وزیر اعظم آ جائے تو جو تین مہینے کی بائڈنگ کو ضرور رکھے ٹھیک ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ان سے لیجسلیشن کرا رہی ہے قانون سازی کروا رہی ہے کہ نگران وزیر بڑا با اختیار ہوگا ٹھیک ہے تاکہ اگلا جو نگران وزیر ہے اس کو اچھے سے ٹوک کیا جا سکے اس کو اچھے سے اس ٹریک پہ اوپر رکھا جا سکے میری عقل ناقص تو یہ کہہ رہی ہے آپ کی کیا کہہ رہی ہے مجھے فیڈبیک میں ضرور آگاہ کی جائے نا انکشافات اپنا بہت زیادہ خیال رکھے اللہ مسئلہ محمد اجوال محمد